بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم مجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه إلا نزلت عليهم السكينة وحفتهم الملائكة أو كما قال عليه الصلاة والتسليم بڑی ہی رفعتوں کے حامل قدر و منزلت کے مالک حضرات علماء کرام قرآن کریم اور توصیف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عنوان سے اللہ کے اس گھر میں اس بابرکت مہینے میں بسر شوق تشریف لائے ہوئے میرے دینی اور ایمانی بزرگوں اور بھائیوں اللہ رب العزت کا جس عبارت میں اور جس انداز میں شکر بجا لائیں کم ہیں کہ اس ذات نے یہ نیک توفیق ہمارے اور آپ کے حصے میں کر رکھی ہے۔ توفیق خداوندی کے بغیر ایک معمولی نیکی بھی کسی کے لیے ممکن نہیں ہوا کرتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیشہ اپنے کرم کے سائے تلے ہمیں اور آپ کو آنکھ بند ہونے تک رکھے، کرم فرمائی سے نوازے رکھے۔ کیا عمدہ مجلس ہے یہ جس میں ہمارے یہ جوان اللہ رب العزت کے کلام کو کس انداز میں تلاوت فرما رہے تھے۔ میرے بھائیو، قرآن کریم اور حسن قرات، شاندار گلا، بہترین لہجے، پرتاثیر تلاوت، یہ وہ نعمت ہوا کرتی ہے جو لوگوں کے دلوں کی دنیا بدل دیا کرتی ہے، کیف کی دولت سے لوگوں کو نوازا کرتی ہے، جس کیف کی لوگوں کو ایک لمبی مدت تک تلاش رہتی ہے۔ جب آنکھوں سے آنسو گم ہو جاتا ہے، ایسے موقع میں اللہ کا ایک بندہ اس کی طرف سے بطور انعام کے ملی ہوئی نعمت سے قرآن کریم کو تلاوت کرتا ہے تو آنکھیں نم ہو جاتی ہیں، دل بھر آتا ہے۔ ہماری طبیعت چاہ رہی تھی کہ ہمارے جوان جب قرآن کریم کی تلاوت کر رہے تھے، بہت اچھا ہوتا کہ یہاں ایک ریل ہوتی ہے اور اس میں جن آیات کو تلاوت کیا جا رہا تھا ان آیات کا ترجمہ اور اس کے معنی ہوتے تو ہم آپ سمجھتے کہ یہ صرف آواز کا حسن اور آواز کی نفاست اور لہجوں کی نزاکت نہیں ہے، مضمون کی پاکیزگی کو کیا کہی ہے۔ مجھے یہاں بیٹھے بیٹھے تقریباً ایسا سمجھیے کہ 44 سال، سن 76 کی بات کر رہا ہوں، سردیوں کی راتیں تھیں اور ترکیسر سے سانسروت گیا تھا رات میں۔ میں نے دیکھا ہمارے گھر میں لائٹ نہیں تھی، لالٹین جل رہا تھا، فانوس
और वालिदैन दोनों, वालिद साहब और वालिदा दोनों, रेडियो लगाकर उस ज़माने में शेख हुज़ैफ़ी का कुरान करीम पाव पाव पारा अरब के रेडियो से नशर हुआ करता था। वो रात की तन्हाइयों में और अंधेरे में सुन रहे थे। आप अंदाज़ लगाइए कि किसी माँ का एक बेटा इतना दूर से रात की अंधेरी में आता हो, तो जैसे ही पहुँचता है माँ उसे खैरियत पूछती है कि बेटा कैसे हो, ठीक से आ गए? लेकिन माँ ने इशारा करके कहा बैठ जाओ। हमारी वालदाना खानदा थी, वो एक दिन मदरसा नहीं जा पाई थी, न एक दिन स्कूल गई थी, लेकिन शेख हुज़ैफ़ी के कुरान को वालिदैन इतना मस्त होकर सुन रहे थे। मुझे मालूम था कि हमारी वालदा एक लफ्ज़ नहीं समझ रही है, मानी तो बहुत दूर की बात है। उन्होंने हमें इशारे से बिठा दिया। जब पाव पारे की तिलावत मुकम्मल हो गई, उन्होंने कहा बेटा कुरान तो ऐसे पढ़ा जाता है। इसके लिए मानी बहुत अच्छा, कुरान करीम तो आया ही है तदब्बु तफक्कुर के लिए, रहबरी के लिए। इंसान अपनी ज़िंदगी के हर नाहिये में कुरान करीम ही से रहबरी पाता है। लेकिन अगर बिलफर्ज वो चीज़ें हमारे हिस्से में नहीं आई है, मगर एक अल्लाह का बंदा जब पूरी हुजूरी के साथ किसी खुश इल्हान कारी से उम्दा तिलावत को सुनता है, तो उसकी रूहानियत तरक्की करती है, वो कुर्ब खुदावंदी के मनाजिल तय करता चला जाता है। यहाँ हम इन कुर्रा को भी मुबारकबाद पेश करते हैं कि हमें ये समझने की ज़रूरत है, शेख मोहम्मद सिद्दीक़ अल मिनशावी जो बहुत बहुत आला सतह के कारी, मिस्र के कुर्रा में भी जिनको सुल्तानुल कुर्रा कहा गया था, ये शेख मोहम्मद, उनका असल नाम था मोहम्मद सिद्दीक, उनके वालिद का नाम था। ये शेख मोहम्मद अभी नौ उम्र थे, मजमों में जाके तिलावत करके अभी उनके तारुफ़ की नौबत नहीं आई थी, उनके वालिद के साथ खिदमत में जाया करते थे। एक मरतबा का वाक़या लिखा है कि उनके वालिद मजमे में अल्लाह के कलाम को तिलावत फरमा रहे थे और यारे गार का तस्किरा हो रहा था, इद हुमा फिल गार इद यकूल लि साहिबिही ला तहज़न इन्नल्लाह माना। शेख मोहम्मद के वालिद तिलावत फरमा रहे थे, उनके सर पर इस तरह की कोई चादर या कसीदा था, वो बार बार हटा जा रहा था, सरक रहा था। बेटे ने देखा कि वालिद तिलावत में मस्त हैं और उन्हें इसका एहसास नहीं हो रहा है, तो बेटा ऐन मजलिस के दौरान तिलावत ही के दरमियान में खड़े होकर अपने वालिद के सर से हटने वाले रुमाल को उन्होंने ठीक किया। जैसे ही ठीक किया, वालिद ने एक चपत रसीद कर दिया। लोगों को हैरत हुई कि बेटा बाप की खिदमत कर रहा है, अजमत है बेटे के दिल में और बाप का ये सलूक है, वालिद को आखिर क्या सूझी? लोगों ने तिलावत के बाद उनके वालिद से इसको दरियाफ़ किया कि आखिर क्या बात थी, तो फरमाया हमारे ये जवान सुने इस बात को, जो मजमों में इतनी उम्दा तिलावत कर रहे हैं वो ये सुने, क्या अल्लाह की तरफ से इनाम होता है। लिखा है कि वालिद ने कहा कि जब मैं इन आयात को तिलावत कर रहा था, इद हुमा फिल गार इद यकूल लि साहिबिही ला तहज़न इन्नल्लाह माना, तो कहा कि मेरे सामने सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की पूरी सूरत थी, वो चेहरे सामने थे, वो बाबरकत और नूरानी चेहरे मेरे सामने थे। ये बच्चा उठा और उसने मेरी तवज्जो को ख़त्म कर दिया और वो इस दरमियान हाइल हो गया। मेरे भाइयों, कुरान करीम की नेमत को क्या पूछिए आप। मैं इस मजमे को मुबारकबाद पेश करता हूँ जो रात की तन्हाइयों में अपना कुछ वक्त फारिग करके अपने कुलूब को पाकिजगी बख्शने की नीयत से अल्लाह के घर में हाजिर हुए हैं। बहुत मुबारक हो, आपके तस्किरे आसमानों में हो रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। फदकुरुनी अदकुरकुम, फदकुरुनी अदकुरकुम, हम अगर ये चाहते हैं कि बारगाह खुदावंदी में हमारे और आपके चर्चे हैं, तो हम अल्लाह को यहाँ याद करें।
قرآن کریم کی نسبت سے ہم اللہ کی یاد میں لگے ہوئے ہیں الحمدللہ ثم الحمدللہ. یہ نعمت ہمارے آپ کے حصے میں آئی ہے. آپ نے سنا ہوگا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب رات ختم ہوتی ہے, اس طرح کی مجلس جب کہیں لگی ہوتی, مجلس ختم ہوئی, فرشتے مجلس کی جانکاری دینے کے لیے بارگاہ خداوندی میں پہنچتے ہیں, اللہ رب العزت تو سب واقف ہے, اس کو تو ساری چیزوں کا علم ہوتا ہے, اس کے باوجود وہ اپنے فرشتوں سے پوچھتے ہیں کہ گئے تھے ہمارے بندوں کو آپ نے کیسے پایا, وہ کس شغل میں تھے, کیا مصروفیت تھی, وہ کیا کر رہے تھے. تو فرمایا کہ ہاں قرآن کریم کی مجلس تھی, کچھ بندے تلاوت کر رہے تھے. تو کہا اچھا فرشتوں جا کے اعلان کر دو کہ مجمع کے سارے لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے معافی عنایت فرما دی. فرشتے عرض کرتے ہیں کہ یا اللہ اس مجمع میں تو کچھ وہ لوگ بھی تھے جو قرآن کریم کو سننے کی نیت سے شریک نہیں ہوئے تھے. وہ تو یہ تھا کہ ایک مجمع ہے, کئی لوگ جمع ہیں, دیکھے کیا ہو رہا ہے, وہ ایک تماشا بھی کے انداز میں آئے تھے, تو کیا ان کی بھی معافی ہے؟ اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ یہ مجمع اتنا متبرک مجمع ہے کہ ان کا تماشا بھی جو تماشے کی نیت سے آیا ہے, صرف دیکھنے کی نیت سے آیا ہے, کوئی مطلب نہیں ہو اس کو, کہا وہ بھی خالی ہاتھ نہیں جاتا ہے, ان کی معافی کا بھی اعلان کر دیا جائے. ہم اور آپ اپنی قسمت پہ جتنا ناز کریں کم ہیں. دیکھیے قرآن کریم کیا دولت ہے. دنیا میں بہت لوگ ہیں جو اپنے قلب کی تسلی کے لیے نہ معلوم کس طرح کے گانوں میں, کیسے بجانوں میں, باجوں میں رہتے ہیں, گاڑیوں میں کیسا کیسے کیسٹ بجتے ہیں, کیا میوزک بجتا ہے, اس سے ان کی تشفی ہوتی ہے, تسلی ہوتی ہے. لیکن اللہ کا شکر ادا کیجیے کہ قدرت نے ہمیں ایک ایسی نعمت دی ہے, قرآن کریم کی نعمت ایسی نعمت ہے کہ سارے گانے اس کے سامنے گرد ہیں, بلکہ اس کا تقابل ہی اچھا نہیں لگتا ہے. اس کے بعد کوئی لذت نہیں ہے, اس کے بعد کوئی کیفیت نہیں ہے. دنیا کا بڑا سے بڑا حسن السوچ شخص آئے گا. مجھے یاد ہے میں جب کینیڈا گیا تو وہاں مرحوم جنید جمشید ہمارے, ہم ان کے ساتھ تھے, تو کافی ملاقاتیں ان کے ساتھ اور مجمع میں, وہ کہنے لگے کہ بھائی نعت تو ہم لوگ پڑھتے ہیں لیکن قرآن ہم نہیں پڑھ پاتے ہیں, قرآن جیسا قرآن پڑھتے ہیں وہ ہم نہیں پڑھ پاتے ہیں. کہا یہ ایک نعمت ہے جو کچھ ہی لوگوں کے حصے میں آیا کرتی ہے. چنانچہ وہ قرآن کو اتنا دھیان سے, اتنی محبت سے سنتے تھے, حالانکہ وہ ترنم کا بادشاہ تھا, وہ ترنم میں شہنشاہ کی حیثیت رکھتے تھے, اور انہوں نے ترنم کی وہ ساری باریکیاں اپنے میں پیدا کی تھی. جو لوگ ترنم کو جانتے ہیں, ایک تو یہ ہے کہ آدمی مجمع میں آیا اور جو ہے وہ دو چار شعر پڑھ لیے, اور وہ اس کی کیا باریکیاں ہیں, کہاں آواز کو گرایا جاتا ہے, کہاں موٹی کی جاتی ہے, کہاں اٹھایا جاتا ہے, اور آواز کو کہاں کھینچا جاتا ہے, یہ جتنی باریکیاں ہیں. ہم نے دیکھا کہ جنید جمشید کے ترنم میں اتنی نزاکتیں تھیں, بعض موقع ایسے آتے تھے کہ بہت سے اصحاب ترنم وہاں جا کے اپنے عز کا اعلان کر دیتے تھے کہ اب یہاں ہم نہیں جا سکتے, لیکن وہ اللہ کا بندہ اس کا اعتراف کرتا تھا کہ قرآن ہمارے حصے میں نہیں آیا. وہ اتنی حسرت سے کہتے, میرے بھائیو قرآن تو چیز ہی الگ ہے. ہاں میں, مجھے یاد آیا اسی پر کہ فرانس میں ڈاکٹر عبدالحی عارفی رحمۃ اللہ علیہ ایک بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں, بہت بڑے بزرگ. ان کے حالات میں لکھا ہے, وہ خود فرماتے تھے کہ اوسط یہ تھا کہ روزانہ ایک شخص آ کے داخل اسلام ان کے یہاں ہوا کرتا تھا. کہا ایک روز کا واقعہ وہ بیان خود بیان فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ ایک شخص ہمارے یہاں آیا اور اس نے اپنے داخل اسلام ہونے کے شوق کا اظہار کیا.
کہا ہم اسلام میں داخل ہونا چاہتے ہیں, ہمیں کلمہ کہلوائیے. چنانچہ کہا کہ ہم نے اپنے معمول کے مطابق اس کو کلمہ تو کہلا دیا, لیکن اس کے بعد ہم نے ان سے دریافت کیا کہ آخر یہ داعیہ کیسے پیدا ہوا, یہ بدلاؤ کیسے آیا, فکر میں یہ انقلاب کیسے ہے. تو نے کہا کہ کیا کہیں آپ سے. کہا ایک مرتبہ سعودی ایمبیسی نے مجھ کو دعوت دی, فرانس میں سعودی ایمبیسی تھی. کہا ایمبیسی کے لوگوں نے ایک مرتبہ ہمیں دعوت دی, قسمت سے ہم مجلس میں دیر میں پہنچے, تاخیر ہو گئی, وہاں مجلس لگ گئی تھی. دیکھا بہت لوگ ہیں جو سر جھکائے ہوئے کسی گویے کا گانا سن رہے تھے, کوئی کیسٹ بج رہا تھا اور کوئی گویا تھا جو بہت عمدہ گانا گا رہا تھا. اور کہا میں فرانس کا صفحے اول کا اول نمبر کا گویا ہوں, اس کا نام تھا زاغ, زاغ نامی گویا. کہا فرانس کے جتنے گویے ہیں وہ سب ہمارے شاگرد ہیں. کہا جب میں نے اس گویے کا گانا سنا تو میری حیرت کی انتہا نہیں رہی. کہا ہم سوچتے رہ گئے کہ آخر یہ کون گویا ہے اور گانے اور ترنم کے اس معیار پہ جا کے گا رہا ہے کہ دنیا میں ابھی اس ترنم کے یہ مراحل کسی نے طے نہیں کیے. کہا ہم حیرت میں تھے, کہا یہ کون ہے. کہا مجھ سے نہیں رہا گیا. ظاہر بات ہے ایک شخص جو ہے وہ فرانس کا اتنا بڑا گویا ہو اور جب اس کی حیرت تو وہ کتنی دیر تک صبر کرتا. اس نے ذرا سا ابھی وہ گویا ذرا سا رکا تو پوچھنے کی کوشش کی کہ یہ کون گویا ہے, تو لوگوں نے اشارہ کر کے ان کو خاموش کر دیا, بیٹھ جاؤ. کہا پھر تھوڑی دیر ہوئی اور ہمارے صبر کا امتحان تھا, ہم ناکام ہو گئے. کہا ہم سے رہا نہیں گیا تو ہم نے پھر پوچھنے کی کوشش کی, لوگوں نے پھر اشارہ کر کے بٹھا دیا. کہا جب اس گویے کا گانا ختم ہوا تو ہم نے پوچھا اچھا بتلائیے کون ہے, یہ کون گویا تھا. اس لیے کہ ترنم کا یہ مقام اب تک دنیا میں کہیں کسی کے پاس ہے نہیں. اور وہ کون تھا؟ وہ مصر کا بہت بڑا قاری تھا جو اللہ کے کلام کو تلاوت کر رہا تھا. ہم نے دیکھا, ہم جانتے ہیں دنیا میں بہت بہت اصحاب ترنم کا الحمدللہ سننے کا موقع ملا ہے, لیکن اللہ رب العزت نے مصر کے لوگوں کو قرآن کریم میں جو ملکہ عنایت فرمایا ہے, کچھ گلے اس انداز کی قدرت نے ان کو عنایت فرمائے ہیں. ایسا لگتا ہے کہ ہمارے یہاں تو ایک پھیپھڑا ہے, ان کے یہاں تو جیسے دو دو تین تین پھیپھڑے, اتنی لمبی سانس ہوتی ہے. کیا بات. اور لیکن میرے بھائیوں ایسا لگتا ہے کبھی کبھی ہم کہتے ہیں کہ مصر برسوں سے بلکہ صدیوں سے دنیا لہجوں کے باب میں اور قرآت کے باب میں مصر کی غلامی کر رہی ہے, دنیا جانتی اور دنیا اس کا اعتراف کرتی. بڑے بڑے دنیا میں اصحاب تدویر بھی ہیں لیکن مصر کا ہم پلہ اب تک کوئی پیدا نہیں ہو رہا. کوئی ملک ایسا نہیں. ہم نے ملیشیا کے لوگوں کو سنا, بہت جذاب لہجے ماشاءاللہ, لیکن ملیشین لوگ بھی شاگردی رکھتے ہیں ان کے. یہ کیسے ہو گیا؟ لوگوں نے محنتیں کی, ان کے آبا نے فضائیں قائم کی, اس طرح کی مجالس قائم ہوئی اور مجالس قائم کر کے چھوٹے چھوٹے بچوں, آپ ابھی جائیے وہاں مصر میں, ہم نے دیکھا مصر کے چھوٹے چھوٹے بچے وہ ایک آیت تلاوت کر رہے ہیں, بچے کی سانس جواب دے رہی ہے, بچہ درمیان میں دو دو تین تین مرتبہ سانس لے کر آیت کے اختتام تک پہنچتا ہے, لیکن مصر کا بڑا سے بڑا قاری بجائے بچے کو روکنے ٹوکنے کی اس کی حوصلہ افزائی کرتا ہے. ان بچوں کو ابتدا ہی سے وہ راہ ملتی ہے. ہم ابھی گئے تھے قاری صاحب کے ساتھ, ہمارا ایک سفر ہوا تھا, ربیع الاول کا مہینہ چل رہا تھا پچھلے سال, تو ہم نے دیکھا کہ فجر کی اذان سے پون گھنٹہ پہلے تہجد کے بابرکت وقت میں مصر کے ہر مسجد, پورے مصر پورے ملک کی مسجد کے ہر منارے سے بہترین قرآن کی کیسٹ نشر ہو.
قرات نشر ہو رہی ہے، وہاں آدمی ابھی نیند میں ہے، ذرا سے آنکھ کھلتی ہے اور سیدھی آواز اگر کان میں پڑتی ہے تو قرآن کریم کی پڑتی ہے۔ تو ایسا ہم نے دیکھا، رکشے والا ہے تو وہ لہجوں کا سلیقہ رکھتا ہے، ٹرک چلانے والا ہے تو وہ لہجوں کی معرفت رکھتا ہے، اور آگے اگر کہہ دیں تو ایسا لگتا ہے کہ ان کا تو بچہ بھی روتا ہوگا تو لہجوں میں روتا ہے، بچے بھی رہ جاتے ہیں۔ یہ کیسے ہوتا ہے؟ ہم یہ باتیں آپ بزرگوں کے سامنے اس لیے عرض کر رہے ہیں کہ دیکھیے، ہماری نئی نسلیں سامنے آ رہی ہیں، یہ ہمارا مستقبل ہے، یہ ہمارا مستقبل۔ اگر کوئی نعمت ہمارے حصے میں نہیں آئی، اس زمانے میں اسباب و وسائل نہیں تھے، الحمدللہ اب اسباب و وسائل کی خوب فراوانی، کوئی کمی نہیں ہے، دنیا سمٹ گئی ہے۔ دیہاتوں میں بیٹھ کر لوگ مصر کے قرہ سے استفادہ کرتے ہیں، ہمارے یہاں جنگل جہاں لائٹ نہیں ہے، ان جگہوں میں بیٹھ کر ہمارے بچے مصر کے قرہ سے استفادہ کر رہے ہیں، اب استفادے بہت آسان ہیں۔ اگر اتنے سارے اسباب و وسائل کے بعد بھی ہم نے آپ نے قرآن کریم کے حقوق کی پامالی کی ہے، اس کے حقوق کو نظر انداز کیا ہے، اس پہ اس سے صرف نظر کیا ہے، تو اللہ کے یہاں مجھ سے اور آپ سے کوئی جواب نہیں پڑے گا۔ اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اس طرح کے ماشاءاللہ اتنا عمدہ پڑھنے والے جوانوں کو سنیں، اپنے بچوں کو سنائیں۔ چھوٹے چھوٹے بچے، اگر ہم نے ان کو اس طرح کے موبائل تھما دیے، اس طرح کی قراتیں سنائیں۔ آج ہم بات کر رہے تھے، آج ہم نے ایک مولوی صاحب سے ہماری گفتگو ہو رہی تھی، وہ درجۂ حفظ سے متعلق کچھ مشورہ چاہ رہے تھے۔ میں نے کہا ہاں، بہت اچھا طریقہ ہے، ایک بچہ حفظ کر رہا ہے، مثال کے طور پر یا ایھا الناس اعبدوا سے اسے کل سبق سنانا ہے، تو اس کو بہترین قرآن کا کیسے تین مرتبہ سنائیے کہ بیٹا یہ آج آپ کو سبق یاد کرنا ہے، سنیے۔ ہم اصل میں، ہماری زبان عربی نہیں ہے، ہم دیسی لوگ ہیں، ہمارے تلفظ ایسے بالکل گجراتی ہیں، اور صحیح بات یہ ہے کہ ہم قرآن کریم کو گجراتی میں تلاوت کرتے ہیں، اور اس طرف کبھی ذہن ہی نہیں جاتا۔ وہ مول صاحب کیسی مثالیں پیش کر رہے تھے، تجوید کو سمجھانے کے لیے مولانا نے کیسی مثالیں پیش کی، مولانا خلیل صاحب نے ماشاء اللہ۔ اس لیے میرے بھائیو، یہ اس مجلس کے انعقاد کا صرف اور صرف ایک مقصد یہی ہے کہ ہم کچھ دیر کے لیے قرآن کریم کو سن کر اپنی ارواح کو پاکیزگی بخشیں، اللہ کے قرب کے حصول کا ہم میں شوق پیدا ہو، اور قرآن کریم کے حقوق کو خود سمجھیں اور دوسروں کو سمجھانے کی کوشش کریں۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہماری عقیدت اور محبت میں خوب اضافہ ہو اور خوب ترقی کرے، اور ہم آپ کی سنن کو اپنانے کا اہتمام کریں۔ ان مجالس کے انعقاد کی یہی نیک مقاصد ہیں، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ان نیک مقاصد کی راہ اپنانے کی اور اس کو اپنے دل میں جگہ دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم لك الحمد حمدا دائما ابدا، ولك الشكر شكرا ما دام فيه، يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، رب كريم ہمارے گناہوں سے درگزر فرما، ہم تو آپ کے بہت پاپی بندے ہیں، اللہ زندگی کا بہت بڑا حصہ تیری نافرمانیوں میں، کوتاہیوں میں، غفلتوں میں گزر گیا ہے، اے کریم آقا بہت بابرکت مجلس ہے، تیرے نیک بندے اس مجلس میں شریک ہیں، قرآن کریم کی نسبت پر مجلس کا انعقاد ہوا ہے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد میں مجلس منعقد ہوئی ہے، اے کریم آقا مجلس کی برکت سے تیری بارگاہ عالی میں بھیک مانگتے ہیں، مولا ہمیں معاف فرما دے، اللہ ہمیں معاف فرما دے، تیری ذات عالی تو وہ ذات ہے جو کسی بھی بھکاری کو اپنے در سے خالی ہاتھ پھیرنے سے شرماتی ہے، اللہ ہم آپ کے در کے پرانے بھکاری ہیں، بڑی امیدوں کے ساتھ بارگاہ عالی میں یہ بھیک کے ہاتھ پھیلاتے ہیں، اللہ ہمارے قصور کو معاف فرما، ہماری کوتاہیوں سے درگزر فرما، اللہ ہم نہیں سمجھ پاتے ہیں
कि तेरी तरफ से मुसलसल इनामात का मामला है, करम फरमाइयाँ हैं, कैसी कैसी नेमतें आपने हमें इनायत फरमाई। अल्लाह, इतनी कोताहियों के बाद भी इनामात के सिलसिले को कभी आपने मुनक़ते नहीं फरमाया। अल्लाह, उसके बावजूद हमसे आपकी नाफरमानी हो जाती है। अल्लाह हमें माफ़ फरमा दे, मौलाए करीम हमें माफ़ फरमा दे, आप राज़ी हो जाइए, अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमसे राज़ी फरमा ले। ए अल्लाह, हमने दुनिया को राज़ी करने की खूब कोशिश की मौला, ज़िंदगी उसी में गुजर गई मौला, तेरी नाराज़गी से कभी हम दुखी नहीं हुए मौला, कभी उसका फ़िक्र नहीं हुआ। ए अल्लाह, अपनी नाराज़गी से हमारी हिफाजत फरमा, अपनी पकड़ से हमारी हिफाजत फरमा, आप खुश हो जाइए। अल्लाह, हम तो आपसे खुश हैं मौला। ए अल्लाह, आपने कभी हमारे साथ कोई ज़्यादती नहीं फरमाई, आपने हमेशा करम ही का मामला फरमाया है। अल्लाह, हम आपसे खुश हैं, आप हमसे खुश हो जाइए, आप हमसे खुश हो जाइए, हमें अपना बना लीजिए। ए अल्लाह, हमें अपना बना लीजिए मौला। अल्लाह, तेरी माला जपने की तौफीक अता फरमा, ज़ुबान पे तेरे ज़िक्र को जारी फरमा, दुरूद को जारी फरमा, नेक तौफीक हमारे हिस्से में मुकद्दर फरमा। अल्लाह, नेक तौफीक हमारे हिस्से में मुकद्दर फरमा। अल्लाह, गुनाह करते करते कुलूब सियाह हो गए हैं, तौफीक हमसे सलब हो रही है। ए अल्लाह, मस्जिद में आने के लिए कदम चलते नहीं है मौला। अल्लाह, हमें माफ़ फरमा दें। अल्लाह, हम जानते हैं कि उम्मत मुस्लिमा पर हर माह से अटैक हो रहे हैं, हमले हो रहे हैं, लेकिन मौला, मस्जिदों की आबादी में कोई इजाफा नहीं हो रहा, हमें माफ़ फरमा दें। ऐसा कैसी गफलतें हैं अल्लाह, कुलूब की कैसी कसावत है मौला। अल्लाह, हमें तेरी बारगाह आली में भीख मांगने वाला बना दे। ए अल्लाह, तेरी याद में आंसू बहाने वाला बना दे। अल्लाह, उम्मत का गम हमें नसीब फरमा, उम्मत का दर्द नसीब फरमा। अल्लाह, हमारी हिफाजत फरमा, उम्मत मुस्लिमा की हिफाजत फरमा, हमारी नस्लों की हिफाजत फरमा, हमारे ईमान की हिफाजत फरमा। मौला करीम, हमारी नस्लों की गैब से तरबियत फरमा। अल्लाह, हमारे उलिया ने तो बहुत अच्छा ईमान हमारे कुलूब पर कंदा फरमाया, अल्लाह खूब अच्छी तरबियत फरमाई। मौला, हमें अपनी औलाद की नेक तरबियत की तौफीक अता फरमा। मौला, हम कमज़ोर बंदे हैं, क्या तरबियत कर सकते हैं, तेरी बारगाह आली से तेरे सहारे की भीख मांगते हैं। अल्लाह, आप हमारी मदद फरमाइए। अल्लाह, बहुत बंदे हैं जिन्होंने बेचारों ने दुआओं की दरख्वास्त की है, कई बीमार लोग हैं मौला, हमारे बीमारों को शिफा अता फरमा। अल्लाह, बीमारों को शिफा अता फरमा, बहुत बीमारों को देखा है, उनकी ज़िंदगी की बहारें लुट गई। मौला, हमें आपने जो सेहत और आफियत से नवाजा, उसकी कदरदानी की तौफीक अता फरमा। अल्लाह, उसकी कदरदानी की तौफीक अता फरमा, बीमारियों से हमारी और उम्मत मुस्लिमा की हिफाजत फरमा, बीमारों को शिफा अता फरमा। बहुत लोग हैं जो रिस्क की तंगी के शिकार हैं, ए अल्लाह, उनको बाबरकत वसी रिस्क उनके हिस्से में मुकद्दर फरमा। अल्लाह, बहुत बंदे हैं जो बेचारे सुबह से बड़ी तमन्नाओं के साथ अपना घर छोड़कर रिस्क में और कमाई के लिए निकलते हैं, लेकिन शाम वो बेचारे कुछ दुखी दिल वापस होते हैं। अल्लाह, ऐसे बंदों ने हमसे दुआओं की दरख्वास्त की, हम उनके लिए क्या कर सकते हैं। अल्लाह, तेरी बारगाह आज़िम उनका दर्द पेश करते हैं। अल्लाह, उनकी मदद फरमा मौला। अल्लाह, कुछ लोग हैं जो कर्ज़ों में डूबे हुए, अल्लाह, उनके कर्ज़ों की अदायगी की गैब से शक्लें पैदा फरमा। उम्मत दुखी है अल्लाह, तेरी ज़ात आली वाकिफ़ है, उम्मत किन हालात से गुजर रही है इस वक्त। उम्मत को मौला, तेरी गैबी नुसरतों की बे इंतहा ज़रूरत है। अल्लाह, अल्लाह, हमें अपनी गैबी नुसरतें से नवाज दीजिए, हमें अपनी ताईद नसीब फरमा। अल्लाह, मदारिस, मसाजिद, मकातिब, खानकाहों की हिफाजत फरमा। दावत तबलीग की हिफाजत फरमा, हमें उसकी कदरदानी की तौफीक अता फरमा। अल्लाह, उसी से हमारे कुलूब पर ईमान कंदा है,
اے اللہ اسی سے ہم مسلمان ہیں، ہم کلمہ گو ہیں، ہم تیری یادوں میں ہیں۔ اللہ اس کی قدردانی کے ہمیں توفیق عطا فرما، امت مسلمہ میں آپس میں اتفاق و اتحاد نصیب فرما، اختلاف کی نحوست سے امت کی حفاظت فرما۔ اللہ اختلاف کی نحوست سے امت کی حفاظت فرما۔ اللہ ہمارے جو رشتہ دار، ہمارے جو متعلقین قبروں میں جا چکے ہیں، اللہ ان کی بال بال مغفرت فرما، کروٹ کروٹ ان کی ان کو جنت نصیب فرما۔ اے اللہ ان کی قبروں کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنا دے مولا، تا حد بسر ان کو وسیع فرما۔ اللہ بہت لوگ ہیں جو بیچارے پوری زندگی تھکے تھکائے ستے ستائے ہوئے مولا تیری بارگاہ میں پہنچے ہیں، اللہ ان کی مدد فرما، ان کی قبروں کو ان کے لیے آرام گاہ بنا دے مولا۔ اللہ ہم نے اپنے ہاتھوں سے اپنے کتنے متعلقین کو منو مٹی کے نیچے دفن کیا ہے، لیکن مولا قلوب کی قساوت ہے مولا کہ اس زندگی کا فکر ہمیں نصیب نہیں ہوا ہے۔ اللہ اس زندگی کا فکر نصیب فرما، اللہ وہاں کا فکر نصیب فرما، اس کے لیے تیاری کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہماری تنہائیوں کو آباد فرما، اے اللہ راتوں میں جاگنا نصیب فرما، اے اللہ تہجد کا ہمیں اہتمام نصیب فرما، امت کی غفلتیں دور فرما۔ اے اللہ عجیب محتاج ہیں، عجیب بھکاری ہیں، جب تیری طرف سے رزق کو لٹایا جاتا ہو، مغفرت کو لٹایا جاتا ہو، اس وقت لوگ سوئے رہتے ہیں۔ اللہ اس کی ہمیں توفیق عطا فرما، اللہ اس کی قدردانی کی توفیق عطا فرما۔ مولا کریم حسن خاتمے کی دولت سے مالا مال فرما، اللہ سوئے خاتمے سے حفاظت فرما۔ مولا ہم تو تیری بارگاہ عالی سے ایسی موت کی بھیک مانگتے ہیں کہ سر سجدے میں ہو، اس دنیا سے جانا نصیب ہو جائے۔ اے اللہ قرآن کریم ہماری زبان پہ جاری ہو، اس دنیا سے جانا نصیب ہو جائے۔ اللہ زبان پہ درود ہو اور ہماری زندگی کا سفر تمام ہو جائے۔ اے اللہ کچھ ایسی موت ہمارے حق میں مقدر فرما، اللہ ایسی موت ہمارے حق میں مقدر فرما۔ مولا ہم آپ کے محتاج بندے ہیں، اپنی دینی دنیوی تمام تر ضروریات کو تیری بارگاہ عالی میں پیش کرتے ہیں۔ اللہ ہمارے پاس تیرے در کے سوا کوئی در نہیں، اللہ آپ نے واپس فرمایا تو کوئی در نہیں رہ جاتا ہمارے پاس۔ اے اللہ ہماری جائز مرادوں کو پورا فرما، امت کی مشکلات کو آسان فرما، پریشانیوں کو ختم فرما، مصیبتوں کو ختم فرما۔ مولا اللہم انا نسألک من خیر ما سألک منہ نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ونعوذ بک من شر ما استعاذک منہ نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم، انت المستعان وعلیک البلاء ولا حول ولا قوة۔